السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ طبی انفارمیٹو چینل دارالحکمت سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے دمہ، کھانسی، چیسٹ الرجی یا اسی طریقے سے گلے میں خراش، چیسٹ انفیکشن وغیرہ کے لیے بہترین پاورفل شربت خاص، جسے آپ کف سیرپ بھی کہہ سکتے ہیں، بنانے کا بہت آسان طریقہ۔ انشاءاللہ العزیز اس سیرپ کے استعمال کے ساتھ بہت جلد چند دنوں کے اندر سینے کی بلغم، انفیکشن، دمہ، گلے کی خراش، چیسٹ انفیکشن یا چیسٹ الرجی، کھانسی، ان سے انشاءاللہ العزیز آپ کو صحت اور تندرستی مل جائے گی اور یہ دوبارہ آپ کو تنگ نہیں کریں گے۔ اس کے لیے جو چیزیں آپ کو چاہیے، سب سے پہلے نمبر پر گودا املتاس چاہیے ہوگا 100 گرام، اناب 100 گرام، ملٹھی 50 گرام، چھوٹا شہد خالص 1 کلو، پانی 1.5 کلو، امرت دھارا 2 تولہ۔ اس کو دوبارہ سن لیجئے، گودا املتاس یعنی املتاس کا جو گودا ہوتا ہے آپ وہ لے لیں گے۔ کچھ لوگ اس کو املتاس، کچھ لوگ املتاس بھی کہتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ یہ لے لیجئے۔ 100 گرام اناب، 100 گرام ملٹھی 50 گرام، چھوٹا شہد خالص 1 کلو، پانی 1.5 کلو، امرت دھارا 2 تولہ۔ اب بنانا کیسے ہے؟ پہلی تینوں چیزیں یعنی املتاس، اناب اور ملٹھی، ان کو آپ 1.5 کلو پانی میں ڈال دیں اور خوب جوش دیں، حتیٰ کہ 1.5 کلو پانی سوکھ کر صرف 1.5 پاؤ رہ جائے۔ اب اس کو کپڑ چھان کر لیں، اس کی جو پھوک ہو اسے پھینک دیں اور پانی میں شہد ڈال کر آپ ہلکی آنچ پر پکائیں، اتنا پکائیں کہ پانی جل جائے اور صرف شہد رہ جائے۔ تو اب چھان کر آپ اس کو بوتل میں ڈال لیں، ٹھنڈا ہو جائے جب، تو اس میں آپ امرت دھارا 2 تولہ ملا کر مکس کر لیں۔ اب آپ کیا کریں گے کہ جس بھی مریض کو کھانسی ہے، ایسی کھانسی کہ جو بہت زیادہ تنگ کرتی ہے، جان نہیں چھوڑ رہی، پرانی ہے، کالی ہے یا جیسی بھی ہے، یا چیسٹ انفیکشن ہے، گلے میں خراش ہے، انفیکشن ہے، یا کوئی بھی گلے کا سینے کا مسئلہ ہے، آپ یہ سیرپ جو آپ نے بنا لیا ہے، اس کو آپ 2 چمچ صبح، 2 چمچ شام، صرف 5 دن چٹائیں۔ انشاءاللہ العزیز پرانی سے پرانی کھانسی، چیسٹ الرجی، گلے کی خراش، انفیکشن، دمہ جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ بچوں کو 1 سے آدھی چمچ دی جائے اور اسی طریقے سے بوڑھوں کو آپ زیادہ سے زیادہ 10 دن استعمال کرائیں۔ انشاءاللہ العزیز آپ بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے کہ کیسا بندے نے نسخہ دیا تھا جس کے استعمال سے انفیکشن، الرجی اور کھانسی ختم ہو گئی۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر بھائی بہن کو صحت، تندرستی اور عافیت سے نوازے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے طبی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔